बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। 30 तारीख है, इतवार का दिन है और आप अलस सुबह ये वीडियो देख रहे हैं। जो दिन गुजरा उसमें फवाद चौधरी साहब को हमने देखा, वो माइक के सामने, प्रेस के सामने बड़े एक्टिव थे, फिर टेलीविज़न प्रोग्राम्स में बड़े एक्टिव हैं, वॉइस ऑफ अमेरिका को इंटरव्यू देने के बाद बड़े एक्टिव हैं, और फवाद चौधरी साहब ने सोशल मीडिया पर भी और मीडिया पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिस क़यादत को निशाना बनाया, उस पर मज़ीद तनकीद की है। और उन्होंने दावा किया है कि रऊफ़ हसन साहब, उनकी तनख्वाह है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ओहदे पर, उनकी तनख्वाह है 5 लाख रुपए। बड़ा अजीब व गरीब दावा है। वो ये कहते हैं कि रऊफ़ हसन साहब जंग ग्रुप से 5 लाख रुपए तनख्वाह ले रहे हैं, सियासी ओहदे पर भी उनके पास तनख्वाह है। फवाद चौधरी साहब हंसे कि ये सियासी ओहदे पे तनख्वाह कौन लेता है। वो रऊफ़ हसन साहब को पेट तर्जुमान भी कहते हैं, चूहा भी कहते हैं और न जाने क्या कुछ कहते हैं। वो ये भी कहते हैं कि उनको एक बार निकाला गया था इमरान खान साहब के घर से। तो ये तमाम बातें फवाद चौधरी साहब ने की हैं। जब फवाद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि 5 लाख रुपए तनख्वाह है पार्टी ओहदे पर भी, तो इमरान इस्माइल साहब आए और उन्होंने कहा कि नहीं, ये तनख्वाह गालिबन 7 लाख से ज्यादा है। कुछ इस तरह की बात इमरान इस्माइल साहब ने भी की। फवाद चौधरी साहब के हवाले से जब मैं आपसे कह रहा हूं कि गुज़श्ता रोज प्राइम टाइम में फवाद चौधरी साहब चैनल्स पर बैठे हुए थे, तो साथ ही हमने पार्टी के कुछ दीगर लोगों को उनके बारे में बात करते हुए देखा। रऊफ़ हसन साहब भी, शेख वक़ास अकरम भी और कुछ दीगर लोग भी। तो फवाद चौधरी साहब इमरान खान साहब से क्या कहकर अलहदा हुए और इमरान खान साहब ने जवाबन क्या कहा, इस बारे में बड़ी बात हो रही है। मैंने पार्टी के ऐसे लोगों से जो इमरान खान साहब से मिलकर आए हैं राब्ता किया, खबर के लिए बात की, तो ऐसे लोगों ने कुछ चीज़ें बताई हैं। अब यही बात शेख वक़ास अकरम साहब ने भी की, जो रऊफ़ हसन साहब का एक बयान था उससे मिलती जुलती। तो मैं सबसे पहले आपको ये बताऊं कि इमरान खान साहब से मिलकर आने वाली शख्सियत ने यह बताया है कि इमरान खान साहब ने ये बात, जो फवाद चौधरी कहते हैं कि मैंने इमरान खान को बताया कि मुझ पर तशद्दुद हुआ है। इमरान खान ने पूछा तुम पर तशद्दुद हुआ है? मैंने कहा जी। फिर मैंने अली को बताया, अली ने बात की और उसके बाद कहा ठीक है पार्टी छोड़ दें। तो इमरान खान साहब से ये बात हुई और इमरान खान साहब ने कहा कि जो शख्सियत मिलकर आई है उसका दावा है, यानी इमरान खान साहब की ज़बान से हमने खुद तो नहीं सुना, लेकिन उस शख्सियत का दावा है। जिस तरह फवाद चौधरी साहब दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब से फवाद चौधरी साहब की ऐसी कोई बात नहीं, बकौल खुद इमरान खान के। तो ये उनका दावा है। अब इमरान खान साहब बाहर आएंगे और जब बाहर आएंगे तो वो खुद कुछ फैसले भी करेंगे। जैसे रऊफ़ हसन साहब ने कहा था कि इमरान खान साहब फैसला करेंगे पार्टी में किस किस को वापस लेना है, किसको नहीं लेना। लेकिन फवाद चौधरी साहब का जो बुनियादी दावा है उसके हवाले से सोर्स का ये कहना है कि इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया इस बात से। फवाद चौधरी साहब पार्टी में वापस आएंगे या नहीं आएंगे, इस हवाले से मैं आपसे अर्ज करूं कि मुझे लगता है कि फवाद चौधरी की वापसी होगी। क्या फवाद चौधरी वापसी के बाद वैसे ही पार्टी में अहम तरीन रहनुमा होंगे जैसे पहले थे, तो ये देखना पड़ेगा अभी। लेकिन मीडिया पर जाहिर है कि फवाद चौधरी को बात करना आती है, फवाद चौधरी छा जाते हैं, वो काम वो कर लेंगे। लेकिन पार्टी में अहम तरीन ओहदों पर उनमें से किसी एक जगह पर फवाद चौधरी मौजूद हों, यह अब मुश्किल है। वापसी फवाद चौधरी साहब की हो जाएगी, ये मैं अपना हंज बता रहा हूँ मुख्तलिफ लोगों से होने वाली गुफ्तगू के बाद। तो ये इमरान खान साहब का फैसला है फवाद चौधरी के हवाले से कि जो रऊफ़ हसन ने बताया वो इमरान खान साहब पहले ही फैसला दे चुके, वो बाहर आएंगे फिर फैसला करेंगे। और जो फवाद चौधरी साहब का दावा था कि उन्होंने इमरान खान को बताया है, उसके हवाले से खबरी आ रही कि दावा दुरुस्त नहीं है। फवाद चौधरी साहब ने इमरान खान साहब को ये बात नहीं बताई थी। अब फवाद चौधरी साहब रऊफ़ हसन साहब पे भी निशाना ताक रहे हैं, शेख वक़ास अकरम पे भी निशाना ताक रहे हैं, वो इसके अलावा शिबली फराज साहब पे भी निशाना लगा रहे हैं, और साथ ही हल्का फुल्का सा निशाना उन्होंने शेर अफजल मरवत साहब पे भी लगाया। शानदाना गुलजार साहिबा को उन्होंने अजमल जामी साहब के प्रोग्राम में जब बैठे हुए थे तो कुछ नामुनासिब बात भी की। देखिए, एक चीज़ तो तय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में कुछ चल रहा है, हमें बाकायदा तौर पर मुख्तलिफ ग्रुप्स नज़र आ रहे हैं। ये ग्रुप्स आपस के इख्तिलाफात के बायस बन गए हैं, बनवा दिए गए हैं। अभी बहुत अर्ली है, लेकिन इमरान खान साहब बाहर आएंगे
تب یہ چیزیں ہمارے سامنے پوری طرح سے کھل کر آ سکیں گی۔ تو ایک فواد چودھری صاحب کے حوالے سے مجھے آپ کو خبر دینی تھی۔ دوسرا عمر ایوب صاحب کا معاملہ، کیونکہ میرے پاس ایک شخصیت کی گفتگو موجود ہے تو میں وہ کوٹ ان کوٹ بھی آپ کو بتا سکتا ہوں۔ ظاہر ہے کہ میں اس شخصیت کا نام نہیں لے سکتا، لیکن وہ گفتگو کوٹ ان کوٹ میں آپ کے سامنے ضرور رکھتا ہوں۔ اب یہ بات ہوئی کہ عمر ایوب نے جب استعفیٰ دے دیا تو عمران خان صاحب مان نہیں رہے تھے، پھر عمران خان صاحب کو منایا گیا۔ تو جب یہ منانے والی بات ہوئی تو میں نے ایک شخصیت سے رابطہ کیا اور میں نے کہا کہ یہ عمران خان صاحب کو منایا گیا، یہ کیا ماجرا ہے؟ یعنی کوئی ایسا تھا جو عمران خان صاحب سے ملاقات کرنے والے لوگوں میں شامل ہوتا ہے، کوئی ایسا شخص تھا جس نے کہا کہ مان لیں ان کا استعفیٰ، لے لیں اور ٹھیک ہے، قبول ہے ہمیں، یہ جو کہہ رہے ہیں یہ بات مان لی جائے۔ تو میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ عمر ایوب صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے ووکل رہنما بھی ہیں، انہوں نے اپنی پیٹھ بھی سرخ کروائی، مار بھی کھائی اور پھر روپوشی بھی کاٹی۔ تو میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ عمر ایوب صاحب خود مصر تھے اس بات پر کہ ان کا استعفیٰ منظور کروایا جائے، اور وہ دوستوں سے کہہ رہے تھے۔ اس کام کے لیے عمر ایوب صاحب نے جس کی ذمہ داری لگائی، اس دوست نے عمر ایوب کی عرضی عمران خان صاحب کو پہنچائی، اور پھر عمر ایوب صاحب نے خود بھی کہا، عمران خان صاحب نے یہ عرضی مان لی۔ ابتدائی طور پر عمران خان صاحب اس عرضی کو ماننے پر آمادہ نہیں تھے، لیکن پھر بعد میں عمران خان صاحب نے یہ عرضی مان لی۔ تو اب یہ صورتحال ہے ہمارے سامنے، یہ استعفیٰ منظور کیسے ہوا یہ ہمیں ایسے پتہ چلتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف دوبارہ ان کو کوئی عہدہ دے سکتی ہے، یہ بات کی جا رہی ہے، یہ ممکن ہے۔ اور آخر میں آپ سے عرض کروں کہ ابصار عالم صاحب اپنے پروگرام میں سما پر میرے سوال جو پہلے منیف فاروق کرتے تھے، تو وہ پروگرام ابصار عالم صاحب کر رہے ہیں۔ ابصار عالم صاحب نے یہ بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف میں شدید گروپنگ ہے، اختلافات ہیں، اور ان کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ سکتی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف میں توڑ پھوڑ کا عمل جاری ہے ان اختلافات کی وجہ سے۔ اس کے بعد ایک سٹینڈرڈ سی بات کی انہوں نے کہ کوئی بھی خوش نہیں ہوگا کسی جماعت کا خاتمہ ہو جائے، اور ایسے خاتمہ ہوتا نہیں ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف میں جو کچھ ہو رہا ہے، جس طرح کے گروپس ہیں، پھر دوبارہ ابصار صاحب نے یہ بات کی کہ اس سے صورتحال تشویشناک معلوم ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف واقعی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، توڑ پھوڑ ہے ان کی صفوں میں۔ تو جب یہ بات ہو رہی تھی، ابصار عالم صاحب ٹی وی پر یہ بات کر رہے تھے، تو میں سوچ رہا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، ان کے بندوں کو روپوش ہونا پڑا، گھر توڑے گئے، خواتین اٹھائی گئیں، ظلم کیا گیا، باپ بیٹے کو اٹھایا گیا، خود سامنے آئے ورنہ یہ ہو جائے گا، یہ سب کچھ کیا گیا، پریس کانفرنس کروائی گئی، پارٹی توڑوائی گئی، اور بل کے حساب سے پریس کانفرنسز ہوئیں، یہ سب کچھ ہو گیا، دفاتر سیل کر دیے گئے۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر جانے والے سب سے کم تھے، اور پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کرنے والے اور مضبوط ہو کر بیٹھنے والے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد تھی۔ پاکستان تحریک انصاف نے اس کے نتیجے میں الیکشن جیت کر دکھا دیا۔ ابھی جو ابصار صاحب کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، ان سے پوچھے بندہ کہ ایک جانب مار پڑ رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ پہ الزام آ رہے ہیں، حکومتیں جو کچھ کر رہی ہیں، سڑکوں پر لوگوں کی تشریف لال کر رہی ہیں، یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہو رہا ہے۔ تو اس کے نتیجے میں ایک جماعت کے لوگ کہ اس جماعت کو توڑوایا جا رہا ہے، پریس کانفرنس کروائی جا رہی ہے، تمہاری جوان بچی ہے، یہ باتیں کی جا رہی ہیں، اور وہ پارٹی چھوڑ گئے، تو یہ تو کرمنل نہیں ہے میرے نزدیک، یہ تو مجبوری ہے۔ لیکن آپ دیکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر تھے، پاکستان واپس آئے، میاں نواز شریف صاحب کے بھائی نے اس سے پہلے ہمارے سامنے حکومت چلائی 16 مہینے کی، تو کیا ہوا؟ محمد زبیر صاحب میاں نواز شریف صاحب کے ترجمان تھے، نواز شریف صاحب واپس آ گئے، حکومت میں آ گئے، اور محمد زبیر صاحب نے پارٹی چھوڑ دی۔ شاہد خاقان عباسی صاحب وزیر اعظم بنائے گئے، اور شاہد خاقان عباسی صاحب نے پارٹی چھوڑ دی۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ شیخ روحیل اصغر صاحب کو ہم دیکھ رہے ہیں، تو شیخ روحیل اصغر صاحب کے معاملے میں بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ پارٹی چھوڑ گئے۔ اسی طرح سے حنیف عباسی صاحب، ان سے خواجہ آصف کے ٹویٹ پر بات ہوئی، انہوں نے کہا یار میں ہر ارے غیرے نتھو خیرے کے ٹویٹ کا جواب نہیں دیتا، یہ حنیف عباسی صاحب کا رد عمل تھا۔ میاں جاوید لطیف صاحب اپنی جماعت کے لوگوں پر ہی تنقید کر رہے ہیں، یہ بھی مسلم لیگ نون میں ہو رہا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب جب بجٹ منظور ہوا ہے تو دل گرفتہ ہیں، میاں نواز شریف صاحب چھٹی کی درخواست دے دیتے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہ ٹوٹ پھوٹ نہیں ہے،
وزیر اعظم چھوڑ جائے، گورنر چھوڑ جائے، ترجمان چھوڑ جائے، اس کے بعد ایک بڑا MNA چھوڑ جائے، تو یہ ٹوٹ پھوٹ نہیں ہے۔ اور پھر ہمیں یہ پتا چلے کہ ایک گروپ ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ ہے، ایک گروپ ہے مریم نواز شریف کے ساتھ ہے، حمزہ شہباز خود ان حالات میں ناراض اور چپ ہے، یہ سب چل رہا ہے اور یہ ٹوٹ پھوٹ نہیں ہے۔ لیکن ٹوٹ پھوٹ پاکستان تحریک انصاف میں ہے، جہاں ظاہر ہے کہ لوگوں کو باقاعدہ پریس کانفرنس کروا کر اور پھر اس کے بعد مار پیٹ کر یہ بتایا گیا کہ آپ پارٹی چھوڑ دیں، تو وہاں کہا جا رہا ہے کہ ٹوٹ پھوٹ ہے، توڑ پھوڑ ہے، اور اب کچھ لوگ واپسی کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کوششوں پر بھی شک کیا جا رہا ہے۔ تو یہ حالات ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون والے جو دعویٰ کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے پوری حقیقت کے ساتھ موجود ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔